अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम सूरह कहफ की कुछ आयात पर गौर व फिक्र करेंगे। अच्छा जी, सूरह कहफ में आपको जैसे कि पता है कि अल्लाह ताला ने हमें डिफरेंट तरह की कहानियाँ उसमें बताई हैं, और वो कहानियाँ जो है वो इतनी ज़्यादा विजडम से भरी हुई हैं, या उनमें कुछ ऐसे पैगामात छुपे हुए हैं कि जो कि आज तक हमें जो है वो सही तरह से समझ नहीं आ रहे। अच्छा जी, पहले इन आयात को देखते हैं और फिर इसको जो है हम डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, आयत नंबर है 93। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ तक कि जब दो पहाड़ों के दरमियान पहुँचे, यही जो बादशाह जुल्करनैन है, ये उनका ही जिक्र हो रहा है। तो इन्हें उन पहाड़ों से पहले कुछ लोग मिले जिनके बारे में ऐसा लगता था कि वो कोई बात नहीं समझते। अच्छा जी, बादशाह जुल्करनैन बता रहे हैं, उनके बारे में बताया जा रहा है कि वो एक ऐसे पहाड़ों के जो है ना करीब पहुंचे, और उन पहाड़ों से पहले एक कौम मिली जो कि लगता था कि जैसे किसी डिसेबिलिटी का शिकार है, या उसको जो है कोई बात ही नहीं समझ आ रही, या इसको ऐसे भी ले सकते हैं कि वो कौम जो थी वो इतनी एंक्शस हुई हुई थी, इतनी खौफजदा थी कि जो है ना वो लग रहा था कि इन्हें कुछ बात समझ नहीं आ रही। क्योंकि जब आपका दिमाग जो होता है ना ओवर एंक्शस हुआ होता है, बहुत ज़्यादा आप जो है वो परेशानी का शिकार होते हो, तो फिर भी ऐसी जो है ना एक हालत में इंसान चला जाता है कि उसको लगता है कि उसको कुछ समझ नहीं आ रही। अच्छा जी, उस कौम ने कहा, उन्होंने कहा, ए जुल्करनैन, याजूज माजूज इस मुल्क में बड़े भारी फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए कुछ खर्च का इंतज़ाम कर दें, इस शर्त पर कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें। अच्छा, इस आयत में देखें कि ये उन्होंने कहा था, जो लोग कह रहे थे कि भाई इस मुल्क में, यानी कि अब यानी ये जो एक हमारी जो जगह है, इसमें ही जो है कुछ ऐसी मखलूक है जिसका नाम याजूज माजूज है, और वो मखलूक जो है वो क्या है कि भाई बहुत फसाद मचाती हैं, और ऐसा क्यों नहीं आप कर देते कि आप हमारे और उनके दरमियान एक दीवार बना दें, या इसका ये भी मतलब हो सकता है कि भाई आप हमारे और उनके दरमियान एक बैरियर बना दें, ठीक है, कि वो हम पे जो है ना हमला आवर ना कर सकें। अच्छा जी, यहाँ तक तो बात बेहतरीन समझ आती है कि अच्छा जी, वो ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई एक मखलूक है जो कि इन लोगों पर, जो ये वादी वाले हैं, इन पे हमला करती है, और वो कहते हैं कि जी प्लीज़ इनको रोकें किसी तरह। अच्छा जी, अगली आयत में देखते हैं। उसने जवाब दिया कि मेरे इख्तियार में मेरे परवरदिगार ने जो दे रखा है वही बेहतर है, तुम सिर्फ कुव्वत ताकत से मेरी मदद करो, मैं तुम में और उनमें मजबूत हिजाब बना देता हूँ। अच्छा, अब बादशाह ने कहा कि ठीक है भाई, अल्लाह ने जो मुझे कैपेसिटी यानी जो दी है, मैं उस कैपेसिटी में रहते हुए जो मेरे पास है वो मेरे लिए काफ़ी है, लेकिन ऐसा करो कि आप लोग जो है मुझे यानी थोड़ी अपनी मैन पावर कह लें कि भाई मैन पावर से हेल्प करो, और तो फिर जो है ना इस चीज़ का कोई सद्देबाब करते हैं। लग ऐसे रहा है कि ये जैसे कुछ अब बिल्ड करने वाले हैं। अच्छा जी, अगली आयत में देखते हैं कि मेरे पास लोहे के बड़े बड़े टुकड़े लाओ, यहाँ तक कि जब इसमें इन दोनों पहाड़ों के दरमियानी हिस्से को बराबर कर दिया तो कहा धोंको, यहाँ तक कि जब उसने इसे आग बना दिया तो कहा मुझे ला कर दो, इस पर मैं पिघला हुआ तांबा उंडेल दूं। अच्छा, ये बड़ी ख़ास किस्म की डिस्क्रिप्शन है, और ये नहीं समझ आती किसी को भी, और इससे यही लग रहा है कि ये जो है उन्होंने एक दीवार बना दी ताकि याजूज माजूज जो हैं वो दूसरी तरफ रहें और वो लोगों पे हमला ना करें, ठीक है। अब लग यही रहा है। अच्छा, जो दीवार जो बनाई है ना, ये बड़ी ख़ास इस पे डिस्क्रिप्शन है, जो कि शायद मेरा ख्याल है कि हम मुसलमानों को तो अभी तक समझ नहीं आई, लेकिन चलें इसको थोड़ा समझने की कोशिश करती हैं, क्योंकि इसमें और भी इसके ना बहुत से पहलू बाज़ औक़ात निकलते हैं। अच्छा जी, दीवार उसने बनाने की कोशिश की। उसने कहा कि जी जो एक पहाड़ थे पहले, तो ज़ाहिर है कि याजूज माजूज इसका मतलब है कि पहाड़ के उस तरफ थी। उसने दोनों जो पहाड़ थे उनको बराबर कर दिया, फिर उसके ऊपर जो है वो लोहा जो था वो लगाया, ठीक है। लोहा जो है वो तपा के यानी कि गर्म करके जो है वो उस पे जो है उसकी लगा दिया दोनों तरफ, और उसके बाद जो है उसके ऊपर जनाब उसने, यानी जब ये दीवार बन गई, यानी कि बीच में पत्थर बाहर लोहा और दोनों तरफ, और अब उसने ऊपर से जो है तांबा जो है वो उंडेल दिया, यानी कि तांबे की कवरिंग ऊपर से आ गई। अच्छा, यहाँ पे सवाल ये आता है कि तांबा जो है आखिर क्यों इस्तेमाल किया गया, यानी कि लोहा क्या काफ़ी नहीं था? यानी तांबा देखें, एक ये डिफरेंट तरह की धात है। आपको पता है कि तांबा जिसे कि इंग्लिश में कॉपर कहते हैं ना, तो कॉपर की वायर्स होती हैं, आपको पता है कि जिसमें ज़ाहिर है कि बिजली जो है वो कितनी तेज़ी से गुजरती है, और कॉपर एक बहुत ज़बरदस्त जो है ना वो एनर्जी की का कंडक्टर होता है।
اگر تو چلیں آج کل کا زمانہ ہوتا تو ہم یہ کہتے کہ اچھا جی اس نے تانبے کی دیوار اس لیے بنوائی تھی ذوالقرنین نے. آج کل کا اگر جیسے زمانہ ہو جس میں بجلی ہے تو وہ ہم یہ کہتے کہ یار یہ اس نے جو ہے نا چھوڑنی ہوگی اس نے الیکٹریسٹی. ٹھیک ہے کہ وہ یاجوج ماجوج آئے گی اور دیوار کو ٹچ کرے گی اور اس کو پڑے گا جھٹکا اور وہ جا کے گرے گی. ٹھیک ہے تو یہ تو چلو آج کل کے زمانے میں تو سمجھ آتی ہے کہ اس نے ایسی کوئی دیوار بنا دی. لیکن اس زمانے میں جس میں جب مطلب تھی نہیں، بجلی نہیں ہے اور بھی ریسورسز جو ہے وہ اتنے زیادہ نہیں ہیں اور لوگ بھی اتنے لگ نہیں رہے کہ وہ ان کی جو ہے وہ مینٹل ہیلتھ اچھی ہے یا کہہ لیں کہ اتنے انٹیلیجنٹ ہیں اس وادی کے، تو یہ کیا آخر ماجرا ہے. تو تھوڑا سا اس پہ نا تھوڑا غور کرتے ہیں اور جو تانبا ہے نا اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیں تانبا جو ہے نا آج کل کی جو موجودہ دور میں ایک تو ظاہر ہے آپ نے دیکھا کہ الیکٹرک جو وائرز ہیں ان میں تانبا یوز ہوتا ہے، کاپر ہمیشہ آپ دیکھتے ہو. اچھا اس کے علاوہ جو آج کل آپ دیکھ رہے ہیں نا جو یعنی ماڈرن ورلڈ میں وہ یہ ہے کہ تانبا جو ہے وہ دوبارہ استعمال میں آ رہا ہے لوگوں کے. ابھی ریسنٹلی بہت سی جگہوں پہ میں نے دیکھی ہیں تانبے کی واٹر بوٹلز. پرانے زمانے میں تو ہماری نانیوں یا دادیوں کے پاس پھر بھی کاپر کے کچھ نہ کچھ برتن ہوتے تھے، لیکن بعد میں ایک ٹائم آیا کہ کاپر بالکل ہی غائب ہو گیا. تو یہ تانبا اصل میں لوگ اس لیے یوز کرتے ہیں کیونکہ اس میں ایک تو ظاہر ہے کہ بھی اینٹی مائکروبیل پراپرٹیز ہوتی ہیں، یعنی کہ جراثیم کو مارنے کی جو طاقت ہے نا وہ، یعنی اگر آپ گھر میں تانبے کا برتن یوز کرتے ہیں تو ایک تو یہ ہے کہ بھئی جو جیسے پانی اس میں ڈالیں گے آپ تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جراثیم اس پانی کے مر جاتے ہیں، یہ کہا جاتا ہے. اچھا ایک اور ریسنٹ ریسرچز جو ہیں انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اگر آپ تانبے کا برتن استعمال کرتے ہیں تو تھوڑی مقدار میں تانبا جو ہوتا ہے یا کاپر ہے جو وہ آپ کی باڈی میں بھی چلا جاتا ہے. اور یہ مقدار لیکن یہ بالکل تھوڑی سی ہونی چاہیے، اور اسی لیے جو کاپر کی جو باٹلز ہیں وہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کو روزانہ اگر استعمال کرنی ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کو تقریباً 6 گھنٹے سے زیادہ آپ جو ہے نا اس میں پانی کو سٹور نہ کریں. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ اس کو جو ہے کچھ بریک دیں، یعنی کہ آپ کی باڈی بھی جو ہے اس کو اتنی زیادہ مقدار میں کاپر نہیں چاہیے ہوتا، ورنہ یہ آپ کی باڈی کے جو ڈفرینٹ آرگنز ہیں جیسے لیور ہے یا آپ کا جو ہارٹ ہے اس میں جا کے یہ ایکسیسو جو کاپر ہوتا ہے وہ پھر جمع ہونا شروع ہو جاتا ہے. اچھا اب اس میں دیکھیں ایک چیز یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو یاجوج ماجوج کوئی قوم، مطلب اگر وہ قوم ہے کوئی تو وہ یہ ہوگا کہ وہ یعنی وہ تو یا جراثیم سے وہ لتھڑی ہوئی آتی ہوگی، جرمز جو تھی وہ اپنے ساتھ لے کے آتی ہوگی یا آ کے وہ جرمز پھیلا دیتے ہوں گے. انفیکشن بھی ایک فساد کی ہی صورت ہے کہ جس میں اکثر لوگ جو ہے وہ ظاہر ہے کوئی کھانس رہا ہے، کوئی بیمار پڑا ہوا ہے، تو یہ بھی ایک فساد ہی ہے. اس میں ہو سکتا ہے کہ قرآن نے ہمیں یہ اشارہ دیا ہو کہ بھئی اگر ایسا کوئی وقت ہو جس میں آپ کو جو ہے خوف محسوس ہو رہا ہے، کوئی انفیکشن پھیلا ہوا ہے آپ کے ارد گرد، یا ہو سکتا ہے کہ کوئی جیسے آپ خود ہی جو ہے وہ ایک ایسی حالت کا شکار ہیں کہ جس میں آپ بہت زیادہ جو ہے وہ پریشانی میں مبتلا ہیں، تو ایسی صورت میں آپ جو ہے وہ اپنے ماحول میں کاپر کا استعمال کریں. اچھا جی کاپر کا استعمال جو ہے وہ آپ کے آرا یا آپ کے جو میگنیٹک فیلڈ ہے یا جو آپ کا جو انرجی ہے باڈی کی اس کو بیلنس کرنے کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. جو لوگ جیسے بہت زیادہ غصے میں آ جاتے ہیں بہت جلدی، یا آپ کہہ لیں کہ جو لوگ جن کو نظر بہت زیادہ لگ جاتی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ ان پہ کوئی منفی اثرات ہیں، تو ان کو بھی کاپر پہننے کے لیے دیا جاتا ہے، اور اس کا استعمال آج بھی دنیا میں بہت سی جگہوں پر ہو رہا ہے. اچھا جی اب ماڈرن ورلڈ اور ظاہر سورہ کہف ہمیں کہا گیا ہے کہ جو فتنوں کا دور ہو، فساد کا دور ہو، تو اس میں جو ہے سورہ کہف پڑھیں. تو اس میں لیکن سمجھیں بھی کہ بھئی اگر جیسے خدا نہ خواستہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ دنیا کے حالات بدل رہے ہیں اور اس میں وارز شروع ہونے والی ہیں، تو اگر خدا نہ خواستہ اب شاید ہمیں یہ کہا گیا ہو کہ جیسے کوئی بایولوجیکل وار شروع ہو جاتی ہے، اور کوئی جو ہے بایولوجیکل وار یہ ہوتی ہے کہ جیسے ایک ملک کسی دوسرے ملک میں جا کے کوئی جراثیم پھیلا دیتا ہے اور اس سے جو ہے وہ لوگ جو ہوتے ہیں اس ملک کے یا تو بہت زیادہ بیمار ہونا شروع ہو جاتے ہیں یا ان کے اور زیادہ جو ہے وہ جیسے اموات ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کوئی بھی خدا نہ خواستہ مسئلے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس وار فیئر کا بھی اگر کوئی ایسا وقت ہو تو میرا خیال ہے کہ ہم سورہ کہف تو پڑھیں، لیکن میرا خیال ہے کہ ہم اپنے ماحول میں کاپر کا بھی استعمال کریں. ہو سکتا ہے کہ اس میں قرآن کی کوئی انڈیکیشن ہو، اور یا ہو سکتا ہے کہ قرآن نے ہمیں اس میں کوئی اشارہ دیا ہو، تو اس کو بھی ہم لوگ سمجھیں.
تو جناب یہ چھوٹی سی ویڈیو تھی. آئی ہوپ کہ آپ لوگوں نے اس میں کچھ نئی بات اس میں سمجھی اور کچھ سوچ کے دریچے آپ کے جو ہے وہ ضرور اس میں کھلے ہوں گے. تو تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.